बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। जनाब प्रॉपर्टी ड्राइव में आपको खुशामदीद कहते हैं। अब जबकि मार्गल एवेन्यू बिल्कुल आखिरी फेजेस पे है, ये अगर एक तरह कहा जाए ये मुकम्मल हो चुकी है तो ये गलत नहीं होगा, क्योंकि तकरीबन आप समझें जो रोड की एंड टू एंड कनेक्टिविटी है वो ऑलमोस्ट ऑन ग्राउंड हमें नज़र आ रही है। और ये दिसंबर के एंड तक मेरे ख्याल से ना सिर्फ इसकी कारपेटिंग होती दिखाई दे रही है एंड टू एंड, या 90% या 95% से ज़्यादा हिस्से पे हम ट्रैवल करते हुए B17 से या आप समझ लीजिए GT रोड से हम पहुंच सकते हैं D12। तो अब ये तमाम चीज़ें बहुत स्लो प्रोसेस से गुजरी हैं और बहुत ज़्यादा टाइम लगा है। इसकी वजह से बहुत सारी चीज़ें लोगों ने ऐसे इन्वेस्टर जो एक्सपेक्ट की थी वो उन्होंने अचीव नहीं की, और बहुत ज़्यादा उनकी जो इन्वेस्टमेंट थी वो स्टक रही है, और जोन 2 की मार्केट जो है बहुत ज़्यादा स्लो डाउन हुई। लेकिन अब सबसे बड़ा सवाल ये बनता है कि मार्गल एवेन्यू के मुकम्मल हो जाने के बाद जो है क्या प्राइसेस का ऊपर जाना लाजमी है या बस ये ऐसे ही मार्केट चलेगी। तो इसमें सबसे अहम जो चीज़ है वो ये है कि लोग जो हैं अपनी ज़िंदगियों को कैसे मार्गल एवेन्यू से बदलता हुआ देख रहे हैं। यहाँ के मकामी लोग 2017 के हो गए, D17 के हो गए हैं आप। इसके अलावा आसपास जो जितने भी हाउसिंग प्रोजेक्ट्स हैं जहाँ पे लोग रह रहे हैं, इवन कि आपके वाग एंड के अंदर रहने वाले अवाम, आपके टेक्सला के रहने वाले लोग जो कि इस कम्यूट को, जो कि एक परेशान कौन कम्यूट रहा है, उनके लिए आना जाना ट्रैवल टाइम हद से ज़्यादा, फिर स्टक हो जाए तो फिर स्टक हो जाए, और एक जो है थका देने वाली रूटीन उनकी, तो उससे अब वो बाहर आने लगे हैं। अब जब देखते हैं हम, जब ये चीज़ नज़र आ रही है हमें कि मार्गल एवेन्यू बिल्कुल इंशाल्लाह एंड टू एंड 1-1.5 महीने से ज़्यादा की गेम नहीं है। मुझे तो लगता है कि शायद ये 31 दिसंबर तक भी एक बेहतरीन फॉर्म में आ चुकी होगी, और इसकी शेप बहुत ज़्यादा वाज़ेह हुई भी होगी, और लोग इसको एंड टू एंड आप समझ लें कि अपने ट्रैवल के लिए इस्तेमाल कर रहे होंगे। मगर सवाल ये है कि आया इससे मार्केट की प्राइसेस के ऊपर कोई असर पड़ने जा रहा है। इसके अंदर बहुत सारे मुख्तलिफ लोगों की मुख्तलिफ आरा हैं, और हर किसी की जो आप समझ लें कि जो सोच है वो हमेशा काबिल एहतराम रही है। अगर मैं एज ए रियल इस्टेट एजेंट, रियल इस्टेट एडवाइज़र अपने आप को देखता हूँ, क्लाइंट को बताता हूँ, तो मुझे इसमें बहुत ज़्यादा पॉजिटिव चीज़ें नज़र आती हैं। क्योंकि हम देखते हैं कि आपकी जो इस्लामाबाद के सराउंडिंग में मेन जोन 1 की हम बात कर रहे हैं, जो इलाके आबाद होने को रह गए हैं वो इस वक्त जोन 2 है, जो कि इंतहाई छोटा सा जोन है, और वो एक्सटेंडेड है डिफरेंट सोसाइटीज़ के थ्रू, और डिफरेंट सोसाइटीज़ जो हैं जोन 2 में आई हैं, जो कि अगरचे इस्लामाबाद का हिस्सा नहीं है लेकिन इसके मज़ाफ़ात में आती हैं। तो आलमोस्ट उनको भी एक तरह का इस मार्गल एवेन्यू से बड़ा फ़ायदा दिखाई दे रहा है कि उठाएंगे। तो इस जगह पे अभी आबादी आनी बाकी है। फॉर एग्ज़ाम्पल हम B17 कोऑपरेटिव सोसाइटी की बात करें, यहाँ पे अभी एक बहुत बड़ा हिस्सा जो है घरों का नहीं यहाँ पे कंस्ट्रक्शन शुरू हुई, और बहुत बड़ी तादाद में मैं लोगों को ऐसे भी जानता हूँ जो सिर्फ इस चीज़ को समझते हैं कि जो कि इस आने जाने का जो उनका था एक परेशान कन सफ़र था, उसको सिर्फ ओवरकम करेगी मार्गल एवेन्यू आएगी, इनको एक सोल्यूशन देगी, और वो फिर उस वक्त घर बनाना शुरू करेंगे। इस सोच की वजह से बहुत ज़्यादा लोग इस वक्त, ऐसे लोगों को मैं जानता हूँ जिनके पास इवन के पैसे भी थे, लेकिन वो जिस मार्गल एवेन्यू के उसमें बैठे रहे, उन्होंने कोई कंस्ट्रक्शन के ऊपर फोकस नहीं किया। अब उनकी कंस्ट्रक्शन कॉस्ट जनवरी 2022 के मुकाबले में दिसंबर 2022 में ड्रामेटिकली इंक्रीज़ कर गई है, और क्या कुछ हो रहा है ये आप सबको पता है। अब हम ये समझ सकते हैं कि मार्गल एवेन्यू के बन जाने के बाद जो एंड यूज़र है वो यहाँ कंस्ट्रक्शन की तरफ बहुत तेज़ी से आएगा, और आ भी रहा है। अब हम B17 के तमाम ब्लॉक्स के अंदर देख रहे हैं नई कंस्ट्रक्शन हर हफ्ते जो है ना एक बड़ी तादाद में लोग आ रहे हैं जो कि नए घर की तामीर शुरू कर रहे हैं। और अगर हम ट्रेडिंग की बात करें तो बिल्कुल ट्रेडिंग भी एक अच्छे उस पर हो रही है, एक अच्छे लेवल पे चल रही है ट्रेडिंग। ये नहीं कि प्लॉट्स को ख़रीदता नहीं है, बिल्कुल ख़रीद रहे हैं। स्पेशली ओपन फाइल्स का काम बहुत ज़्यादा है, तो लोग टैक्सेस से क्योंकि अवॉइड करते हैं, उनको ढूंढ लेते हैं। अगर कोई मार्केट में ओपन फाइल मिल जाए तो उसके साथ वो चले जाते हैं। तो बताना मैं ये चाह रहा हूँ कि जो इस वक्त 2023 की सूरत हाल है उसमें एक लाजमी इसमें जंप हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि आएगा, और फिर G ब्लॉक की डिलीवरी भी जो है वो मार्केट में थोड़ी हिलजुल पैदा करेगी। ओवरऑल मार्गल एवेन्यू का जो
فیکٹر ہے وہ ایک دم مارکیٹ کو اٹھانے کے قابل نہیں ہے. اس کی مین وجوہات جو ہیں وہ آپ کے ملک کے اکنامک کنڈیشنز تو سب سے زیادہ ہیں ہی, پھر آپ کے سیاسی طور پہ بھی آپ کو پتہ نہیں ہوتا صبح اٹھ کے کہ کیا ہونے جا رہا ہے پاکستان کے اندر. تو یہ تمام باتیں آپ نے مائنڈ میں رکھنی ہیں کہ اگر آپ ایز اے انویسٹر آ رہے ہیں شارٹ ٹرم کے لیے تو آپ نے کیئرفل ہو کے آنا ہے. یہ نہیں کہہ سکتا میں کہ ایک دم بہت بڑا جمپ آ جائے گا, لیکن یہ گریجولی چیزیں بڑھتی رہیں گی. اور ڈیمانڈ جو ہے وہ ڈیفینیٹلی اس لیے بڑھے گی جب لوگ اینڈ ٹو اینڈ اس کی جو روڈ کے سفر کو چیک کریں گے, زندگی کو ایک نئے زاویے سے دیکھیں گے, زون 2 میں رہنے کے لیے اس کو چیزوں کو کیلکولیٹ کریں گے, تو وہ اس جگہ پہ آنے کو ضرور پریفر کریں گے. کیونکہ اگر میں B17 میں رہ رہا ہوں تو B17 ایک کمپلیٹ پیکیج ہے جناب. اس کے اندر اس پیکیج کا مطلب ہے یہاں پہ آپ کے پاس کھانے پینے کی ہر چیز مل جاتی ہے, یہاں پہ آپ کو میڈیکل کی فیسلٹی ہے, بچوں کے اگر پرائیویٹ سکولز کی بھی ہم بات کر لیتے ہیں وہ بھی یہاں پہ آپشن اویلیبل ہے. اس کے علاوہ ہم بات کرتے ہیں کوئی لائیولیہڈ کی بات کرتے ہیں تو ایک محدود پیمانے پہ لوگ اگر جو ایز اے بزنس مین یہاں پہ آ سکتے ہیں, جو بزنس رن کرتے ہیں کسی بھی طرح کا, وہ یہاں پہ اپنا کوئی نہ کوئی کام سٹارٹ کر سکتے ہیں. اور یہاں پہ کوئی بھی کسی بھی فیلڈ میں نئی چیز انٹروڈیوس کرواتا ہے تو وہ یہاں کا کنگ ہوگا. اگر 2-3 سالوں میں وہ یہاں پہ ایز اے برانڈ یہاں پہ پہچانا جائے گا. ایون آپ کا جو کیپٹل اسکیئر ہے اس کے اندر آپ ایک دفعہ وزٹ کر کے دیکھیں, کیپٹل اسکیئر کے اندر زبردست قسم کے برانڈس آ چکے ہیں. کیپٹل اسکیئر کے علاوہ آپ سراؤنڈنگ میں دیکھیں, آپ جو B17 کے اندر جو زو ہے, آپ کو میں شرطیہ کہہ سکتا ہوں کہ اسلام آباد کا سب سے خوبصورت زو اس ٹائم پہ ہمارے B17 میں موجود ہے. اس کے علاوہ یہاں پہ سڑکوں کی مینٹیننس زبردست ہے, یہاں پہ آپ کو زندگی کی تمام بنیادی سہولتیں مل جاتی ہیں اور اس کی قیمت انتہائی کم ہے. یہاں 24/7 سیکیورٹی ہے, ایک سیکیورٹی کی بہت بڑی فوج ہے جو میک شور کرتی ہے کہ ہم لوگ یہاں پہ سکون کے ساتھ سوئیں. اور الحمدللہ اگر ہم بات کریں پچھلے 2-3 سال کے کرائم ریٹ کا باقی پرائیویٹ سوسائٹیز سے, اب ایون میں آپ کو کھل کے کہتا ہوں بحریہ ٹاؤن کے ساتھ اگر اس کے کمپیریزن کر لیں تو آپ کو لگے گا, یا مین اسلام آباد سے کمپیریزن کر لیں تو یہاں پہ کرائم ریٹ آپ کو اس کے مقابلے میں 0 لگے گا یا نہ ہونے کے برابر ہوگا. تو یہ تمام باتیں اس لیے میں بتا رہا ہوں کہ اگر آپ نے پلاٹ خریدنا ہے تو آپ اس جگہ کو نہ صرف کنسیڈر کریں بلکہ آپ ان تمام باتوں کو بھی سوچیں کہ یہاں کیا کیا سہولیات ہیں. آپ یقین کریں اگر بچوں کے ساتھ ایک پارک میں ایک دن جاتے ہیں تو 10 دنوں کے بعد سوسائٹی کے اس پارک میں جائیں گے. اتنے زیادہ پارکس ہیں کہ آپ ریپیٹ کرنے میں اس پارک کو آپ کو ٹائم لگے گا. یہ کمپلیٹ پیکیج ہے. اگین میں بتایا یہاں نہ صرف فوڈ کی برانڈس بھی آ چکی ہیں بلکہ یہاں پہ کلودنگ کے برانڈس آ چکے ہیں. یہاں پہ زندگی کی تمام بنیادی سہولتوں کی جو فراہمی جو ایک کامیاب اس میں ہونی چاہیے سوسائٹی میں وہ ہے. اور الحمدللہ بالکل جی, آپ یہاں پہ اللہ کا شکر ادا کریں کہ اگر آپ یہاں پہ آ رہے ہیں تو آپ کے لیے یہاں پہ ایک زبردست آپشن موجود ہے کہ آپ ایک کم ریٹ پہ گھر بنانے کے لیے سوچ سکتے ہیں. کہ آپ اگر 5 مرلے کا آج 65 لاکھ کے تیار گھر بنانے کے لیے ڈیولپ پلاٹ لیتے ہیں تو میرے خیال سے 65 لاکھ روپے میں قریب ترین زون 1 میں جو 20 منٹ سے بھی کم ڈسٹینس میں اب 20 منٹ سے بھی کم ٹائم میں آپ ڈسٹینس کو ٹریول کر کے پہنچ جاتے ہیں, ایک زبردست ہے. اور اس کا مزے کی بات یہ ہے کہ یہ ڈسٹینس ٹریول ٹائم ہوگا یہ اتنا ہی رہے گا, اس سے زیادہ نہیں بڑھے گا. اور ایک پرسکون آپ کی سمجھیں کہ یہاں سے کمیوٹ ہوگی. تو B17 کے اندر جناب یہ جو لائف ہے یہ بہت زیادہ ایک سہولت والی ہو گئی ہے. یہاں پہ رونق ہے, یہاں پہ آبادی ہے, زندگی کے تمام سہولتیں کیونکہ موجود ہیں تو زندگی کے آثار بھی بہت زبردست اور نمایاں ہیں. تو میں آپ کو ضرور ریکمینڈ کروں گا جناب کہ آپ نہ صرف B17 کو گھر بنانے کے لیے کنسیڈر کریں. میں اگر ریئل اسٹیٹ ایڈوائزر نہیں ہوں, ایز اے اینڈ یوزر یا یہاں کا ایز رہائشی ریزیڈنٹ کے طور پہ بتاؤں تو ہماری یہ سوسائٹی ہر لحاظ سے کسی بھی اسلام آباد کے کسی بھی پوش ایریا سے اگر آپ اس کا کمپیریزن کریں اس میں سہولیات کے حساب سے ایک بہترین جگہ پہ ایک بہترین لوکیشن پہ موجود ہے. آپ کا انٹرنیشنل ایئرپورٹ انتہائی قریب ہے. آپ کے ہاسپٹلس جو ہیں اچھے ہاسپٹلس یہاں سے قریب ترین ہیں. بڑے ہاسپٹلس کی ایکسیس کی ہم بات کریں, ایجوکیشن سٹیز ہیں یہاں پہ مضافات میں, آپ دیکھ سکتے ہیں کمال کے ایجوکیشن کا لیول ہے جو کہ پورے اسلام آباد کے ٹاپ کے اس میں ہے. آپ کو یہاں پہ اگر موٹر وے کا ایکسیس کرنا ہے تو آپ کے لیے بہت ایزی ہے.
آپ کے لیے ہر چیز جو ہے بہت ایزی ہے یہاں پہ انشاءاللہ۔ یہ جو ریٹس ہیں یہ آپ کو شاید ابھی سمجھ نہ آ رہے ہوں، لیکن آپ کو 6 مہینے بعد اس کی بات سمجھ آئے گی کہ یار یہ بہت مہنگے ہو چکے ہوں گے، اس ٹائم پہ پرائسز بڑھ رہی ہوں گی۔ تو آج بھی آپ کے پاس چانس ہے جناب، آپ لازمی اس کو کنسیڈر کریں انویسٹمنٹ کے لیے۔ آپ B17 میں آئیں یا گھر بنانے کے لیے خاص طور پہ اس کو کنسیڈر کریں۔ بہت شکریہ جناب، السلام علیکم۔